अस्सलाम वालेकुम। तमाम देखने और सुनने वालों को एक नई वीडियो के साथ हमारी धरती चैनल पर खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे मुग़लों को ज़वाल क्यों हुआ। मुग़लिया सल्तनत के कुल 15 बादशाह गुजरे, मगर ताकतवर कितने थे। औरंगज़ेब के आखिरी 20 साल कहाँ गुजरे। ताज महल की तामीर में कितने साल का अरसा लगा। तो चलिए दोस्तों, अपने वीडियो का आगाज़ करते हैं। हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया बनाने वाली मुग़ल सल्तनत का ज़वाल क्यों हुआ। इसके लिए 7 समंदर पार से आने वाले अंग्रेज़ों की रेशा दवानियाँ ज़िम्मेदार थीं, या ख़ुद महल्लाती साजिशों ने मुग़लों के इक़्तिदार की चोलें हिला दी थीं। क्या इसकी बुनियाद औरंगज़ेब ने ख़ुद रखी थी, जिसने मुल्क की सरहद को दूर दूर तक फैला दिया था, जिसे उसके जानशीन संभाल ना पाए। क्या इसके लिए सिखों, मराठों और राजपूतों की बगावतें ज़िम्मेदार थीं, जिनकी इलाकाई रियासतों को औरंगज़ेब ने चैलेंज किया था। इस किस्म के कई सवालात मुग़लों के ज़वाल के ताल्लुक़ से बहस में उठते हैं, मगर सच्ची बात तो ये है कि मुग़लों के ज़वाल के असबाब 1-2 नहीं, बल्कि बहुत सारे हैं, जिन पर कई किताबें लिखी गई हैं। औरंगज़ेब आखिरी ताकतवर मुग़ल बादशाह था और कहा जाता है कि इसकी सख्त गिरी और मजहबी शिद्दत पसंदी ने मुल्क के इत्तेहाद को नुकसान पहुंचाया। मुमकिन है ये बात किसी हद तक सच हो, मगर एक दूसरी हकीकत ये भी है कि इसके दौर में सनती तरक्की के असबाब पैदा हो चुके थे। हिंदुस्तानी माल सारी दुनिया में जाने लगा था और प्रोडक्शन से ज़्यादा बाज़ार में मांग थी। लिहाजा ज़रूरत इस बात की थी कि पूरे मुल्क को एक बादशाह के मातहत लाया जाए, सबके लिए एक कानून हो और पूरे मुल्क के लिए टैक्स का एक निज़ाम हो। इसी ज़रूरत के तहत औरंगज़ेब ने राजस्थान से केरल तक और बंगाल से काबुल तक को एक कर दिया था और तमाम इलाकाई हुक्मरानों को ख़त्म कर दिया। उसने मौजूदा GST जैसा टैक्स सिस्टम लागू करने की कोशिश की। पूरे मुल्क को एक कानून के तहत लाने के लिए उसने इस्लामी निज़ाम का नफाज किया। हालांकि इस मुल्क के अवाम की अक्सरियत इस्लाम से न सिर्फ नावाकिफ़ थी, बल्कि इसके बरअक्स निज़ाम ज़िंदगी पर आमिल थी। इसका नतीजा ये हुआ कि आम लोगों की हमदर्दी हुकूमत के साथ बाकी नहीं रही और उसकी क़ुव्वत कम होने लगी। औरंगज़ेब का भाई दारा शिकवा, जिसे कत्ल करने के बाद औरंगज़ेब ने इक़्तिदार पाया था, अगर औरंगज़ेब की जगह हुक्मरान होता तो शायद मज़हब के नाम पर कशमकश की सूरत हाल पैदा ना होती, क्योंकि वो एक सेकुलर था और वो आम हिंदुस्तानियों को साथ लेकर चलने की सलाहियत रखता था। मुग़लों की ज़वाल की एक वजह शियों को इंतज़ामी ओहदों से दूर रखना था। अच्छे हुक्मरान की एक ख़ासियत ये है कि वो अवाम के मिजाज को समझता है और मज़हब, रंग व नस्ल के इम्तियाज़ से ऊपर उठकर मुनसिफ़ाना निज़ाम नाफिज करता है। औरंगज़ेब न सिर्फ सख्त गिर मुसलमान था, और वो एक ऐसे मुल्क पर इस्लामी निज़ाम नाफिज करने की कोशिश कर रहा था जहाँ अवाम का बड़ा तबका इसका कैल नहीं था। यही नहीं, उसने सुन्नी इस्लाम को तरजीह दी और शियों को नज़रअंदाज करने का काम भी किया है। ये अलग बात है कि वो एक शिया माँ का बेटा था। इससे पहले तमाम मुग़ल बादशाह शियों को तरजीह देते रहे थे और उन्हें ऊंचे ओहदों पर फैज़ करते थे, क्योंकि वो हुकूमत के काम काज में महारत रखते थे और उनकी शमूलियत मुग़ल इंतज़ामिया की तक़वियत का बायस होती थी। ईरान से शियों की आमद का सिलसिला चलता रहा, मगर औरंगज़ेब की तरफ से इसकी कोई हौसला अफजाई नहीं की गई और सरकारी कामों के लिए पठानों को तरजीह दिया जाने लगा। यही पठान बाद में औरंगज़ेब के जानशीनों के लिए सरे दर्द बने और उन्हें उंगलियों पर नचाने का काम करते थे। मुग़ल सल्तनत की कमज़ोरी। अहद मुग़लिया में कुल 15 बादशाह हुए। इनमें से इब्तिदा के 6 बादशाह ताकतवर थे और वाकई बादशाह कहलाने के मुस्तहिक थे, मगर बाद में इंतहाई कमज़ोर साबित हुए।
مغلیہ خاندان کے زبردست بادشاہوں میں اورنگزیب آخری تھا۔ اس کے عہد میں سلطنت کی وسعت میں اضافہ ہوا اور ہندوستان کی سرحد بحر عرب سے پورہ مالیہ کی بلندیوں تک پھیل چکی تھی۔ موجودہ بھارت کے علاوہ بنگلہ دیش، پاکستان اور افغانستان مغل سلطنت کی حدود میں تھے، مگر اورنگزیب کی توسیع پسندی اور سخت گیری نے جا بجا دشمن پیدا کر دیے تھے۔ سکھ، راجپوت اور مرہٹوں کی طرف سے بغاوتیں ہوئیں، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اورنگزیب کی عمر کے آخری 20 سال میدان جنگ میں گزرے۔ اس نے اپنے آباء و اجداد کے مقابلے میں زیادہ جنگیں لڑیں اور آخری وقت تک ہندوستان کو متحد رکھنے کے لیے لڑتا رہا، مگر اس کی آنکھ بند ہوتے ہی ملک کا شیرازہ بکھرنے لگا، کیونکہ اس کے جانشین اتنے بڑے ملک کو سنبھالنے سے قاصر تھے۔ اورنگزیب کا بڑا بیٹا بہادر شاہ کے لقب سے باپ کا جانشین ہوا، لیکن صرف 5 برس حکومت کرنے کے بعد اس کی موت ہو گئی۔ اس کے بعد 7 سال کے عرصے میں 3 بادشاہ دہلی کے تخت پر بیٹھے۔ یہ دور عمرہ کے اثر و رسوخ کا دور تھا، جس میں بادشاہت کٹھ پتلیوں کا تماشا بن گئی تھی۔ امرائے دربار کسی کو تخت پر بٹھاتے تو کسی کو تخت سے اتار کر قتل کرا دیتے تھے۔ اسی دوران 1719 میں محمد شاہ تخت پر بیٹھا اور تقریباً 30 برس تک بادشاہ رہا، مگر اس کی بادشاہت برائے نام تھی۔ حکومت کی اس کمزوری کا اثر یہ ہوا کہ تمام صوبیدار بادشاہ کے دباؤ سے آزاد ہو کر خود مختار ہو گئے تھے۔ ان کی مرکز سے وابستگی برائے نام کی رہ گئی تھی۔ ایک طرف جہاں مرکز کمزور ہو رہا تھا اور صوبے خود مختار ہو رہے تھے، وہیں دوسری طرف یورپیوں کی آمد شروع ہو چکی تھی اور وہ مختلف صوبائی سرکاروں کے ساتھ معاہدے کر رہے تھے۔ انگریزوں کا خطرہ آہستہ آہستہ بڑھ رہا تھا، مگر مغل حکمران اس کے مقابلے میں معذور نظر آ رہے تھے۔ اورنگزیب کے عیاش طبع جانشین یورپی خطرات کا عزم اور استقلال کے ساتھ مقابلہ نہ کر سکے، بلکہ خود انہوں نے اپنی غلط پالیسیوں کی وجہ سے اس کے استحکام کا سامان کیا۔ دنیا بھر کی سیاسی و غیر سیاسی تنظیموں اور سرکاروں میں اندرونی گروہ بندی، رساکشی، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوششیں عام تھیں، اور مغلوں کے زوال کے اسباب میں یہ بھی شامل تھیں۔ اورنگزیب عالمگیر کے بعد جو بھی حکمران ہوئے، ان کے ہاں محلاتی سازشیں عام بات تھیں۔ یوں تو اورنگزیب اور شاہ جہان بھی ایک کشمکش کے بعد بادشاہ بنے، مگر تخت نشین ہونے کے بعد سب ٹھیک ہو گیا تھا۔ مگر اورنگزیب کے جانشینوں کے معاملے میں ایسا بالکل نہیں تھا، اور نہ صرف حکومت کی مشینری کے افراد ایک دوسرے کے خلاف سازشوں میں شریک رہے، بلکہ شاہی بیگمات اور ان کے بچے بھی ریشہ دوانیوں میں مصروف رہے۔ برسر اقتدار گروہوں اور اداروں سے یہ توقع رکھی جاتی ہے کہ چونکہ نازک ریاستی معاملات کی باغ ڈور ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے، لہٰذا وہ اپنی پسند، ذاتی پسند اور ناپسند کو اور باہمی اختلافات کو اپنے سرکاری فریض کی راہ میں رکاوٹ نہیں بننے دیں گے۔ اندرون خانہ کیسے بھی حالات ہوں، مگر اس کا اثر حکومت پر نہیں پڑنے دیں گے۔ مگر جب کرسیوں پر بیٹھے لوگ گروہ بندیوں کے زیر اثر آنے لگیں تو حکومت کا کام کاج متاثر ہونا لازمی ہوتا ہے، اور مغلوں کے دور زوال میں ایسا ہی ہوا تھا، جس کا فائدہ ان کے مخالفین نے اٹھایا۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ مغل سلطنت کی زوال کا بیج اسی دن پڑ گیا تھا جب تاج محل کا سنگ بنیاد رکھا گیا تھا۔ تاج محل کی تعمیر میں نہ صرف خطیر رقم خرچ ہوئی، بلکہ ذمہ داران حکومت کی پوری توجہ اس ایک عمارت کی طرف تھی۔ اس کی تعمیر میں تقریباً 22 سال سے زیادہ کا وقت لگا۔ اسی دوران ملک میں بڑے بڑے حادثات ہوئے اور کئی مسائل پیدا ہوئے، مگر حکومت بس تاج محل کی جانب متوجہ رہی۔ ظاہر ہے کہ قومی دولت کا اس طرح کا ضیاع اور حکمران طبقے کا ملکی اور عوامی امور سے نظر انداز ملک اور عوام اور اقتصادیات کے لیے نقصان دہ تھا۔ خود بادشاہ وقت بھی اپنی ملکہ کی موت کے غم میں کھویا رہتا تھا، اور ملکی کام کاج کی طرف توجہ کم ہو گئی تھی۔
کسی بھی حکومت کے زوال کا ایک بڑا سبب حکمرانوں کی عیاشی اور آرام طلبی میں مشغولی ہوتا ہے۔ مغل سلطنت کے زوال کے اسباب میں یہ بھی ایک بڑا سبب تھا۔ مولانا ابو الحسن علی ندوی نے مغلوں کے زوال کے اسباب پر روشنی ڈالتے ہوئے لکھا ہے، ہندوستان میں مغل حکمرانوں نے جس شان و شوکت اور رعب و قوت کے ساتھ حکومت کی، ہندوستان کی تاریخ میں اس کی نظیر نہیں ملتی۔ اس نے پورے برِ صغیر کو ایک سرے سے دوسرے سرے تک اپنے زیر نگیں کر لیا تھا، لیکن جب اس مضبوط حکومت میں ضعف اور پیری کے آثار ظاہر ہوئے تو امراء اور ذمہ داران حکومت کی یہ حالت ہو گئی تھی کہ وہ تفریحات اور دل بہلانے والے کاموں میں مصروف تھے۔ وہ ہر وقت ظاہری شان و شوکت اور عیش و عشرت میں مشغول رہے۔ ہندوستان کا مغل بادشاہ محمد شاہ تو اپنی تفریحات اور عیش و عشرت کی وجہ سے رنگیلے کے نام سے مشہور ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے نادر شاہ نے اسے اپنی معمولی فوجی طاقت کے ذریعے شکست سے دوچار کیا۔ تو دوستو، اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔